بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں, ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی چاہیے اور خاص طور پر اسلام کے مطابق کیسے کرنی چاہیے, آج میں اپنے دوستوں کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا. آپ دوست اس ویڈیو میں یہ منظر دیکھ سکتے ہیں کہ ایک والد اپنے بچے کو نماز کی تربیت دے رہا ہے. کیسے اسے سکھا رہا ہے کہ نماز میں جو قرات کرتے ہیں وہ کیسے کرتے ہیں اور نماز کیسے ادا کرتے ہیں. اس ویڈیو میں آپ دوست یہ منظر دیکھ سکتے ہیں. اللہ مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله. قل هو الله أحد. أيام سند. يم يلد ويم يلد. السلام عليكم ورحمة الله.
آپ دوست بھی اپنے بچوں کو ایسے ہی اسلامی تعلیمات دیا کریں، انہیں قرآن پاک کی تعلیم دیا کریں، انہیں نماز پڑھنا سکھایا کریں، انہیں تاکہ وہ بچپن ہی سے نماز کے عادی ہو سکیں۔ آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو خود بھی دیکھنا ہے اور اپنے بچوں کو ضرور دکھائیں اور اس پر عمل بھی کریں۔ ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، اور اگر کسی دوست نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔